السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن دين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، ارے بچوں، جانشین ماں اور بہنوں، نماز کو عربی زبان میں صلاۃ کہا جاتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اس عبادت کو جس کو عربی میں صلاۃ کہا جاتا ہے، نماز کے نام سے موسوم نہ کیا جائے. اس لیے کہ میں نے کہیں پڑھا ہے کہ نماز یہ مجوسیوں کے طریقے عبادت کو کہتے ہیں، لہذا ہم اپنی اس سب سے اہم عبادت کو ایسے نام سے کیوں موسوم کریں جس نام کو مجوسی حضرات نے اس عبادت میں استعمال کرتے ہیں. صلاۃ کا جو لفظ ہے، مفسرین نے اس کو عہد مشتق مانا. اب مفسرین کہتے ہیں کہ لفظ صلاۃ یہ مشتق ہے، نکلا ہوا ہے عربی کے لفظ سلتن سے. سلح، سلح کا مطلب ہوتا ہے رب، تعلق، کانٹیکٹ. معلوم یہ ہوا کہ بهذه العبادة يتصل العبد الى الله، یہ ایسی عبادت ہے کہ اس عبادت کے ذریعے بندے کا تعلق اللہ تبارک و تعالی سے استوار ہو جاتا ہے. لہذا اگر آدمی کو اپنا رب، اپنا کانٹیکٹ، اپنا تعلق اللہ تبارک و تعالی سے مستحکم کرنا ہے، جوڑنا ہے، تو اس عبادت کو لازم پکڑے. اگر وہ چاہتا ہے کہ میرا تعلق اللہ سے قائم ہو جائے، نماز کو لازم پکڑے. بعض مفسرین نے اس کو ولیہ یسلا سے مشتق مانا. ولیہ یسلا کا مطلب ہوتا ہے گیلی ٹیڑھی لکڑی کو آگ میں داخل کر کے سیدھا کرنا. اگر لکڑی سوکھ جائے، اس کو آگ میں ڈالیں گے جل جائے گی. ہاں، لکڑی نرم ہو پر ٹیڑھی ہو تو اس کو آگ میں ڈال کر کے تھوڑا گرم کرتے ہیں، گرم کرنے کے بعد اسے سیدھا کر دیتے ہیں. تو اگر لفظ صلاۃ کو صلیہ یسلہ کا مشتق مانا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آدمی کے اخلاق بہت زیادہ خراب ہیں، ٹیڑھے میڑھے ہیں، آدمی کے اعمال ٹیڑھے میڑھے ہیں، تو اس کو نماز کی بھٹی میں ڈال دیا جائے، بالکل سیدھا ہو جائے. تو چاہے اسے صلیہ یسلہ سے مشتق مانے،
سعید سیلا سے مشتق مانے ایب سعید سعید. تو اس لفظ کے مشتق منہوں سے بحث کی, یہاں سے نکلا ہوا ہے. جیسے ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں, جیسے ایک جسم ہوتا ہے ایک روح ہوتی ہے. روح اگر جسم سے نکل جائے تو جسم بیکار ہو جاتا ہے, ایسے ہی اگر ہم جاننا چاہیں کہ صلات کی روح کیا ہے, اگر وہ نکل جائے تو نماز بے فائدہ ہو جاتی ہے اور آدمی اس کے بے شمار منافع سے محروم ہو جاتا ہے, تو وہ جان لے کہ صلات کی حقیقت اور صلات کی روح خشوع. خشوع کو اگر نکال لیا جائے تو پھر نماز اس جسم کی طرح ہے, صلات اس جسم کی طرح ہے جس کے اندر روح نہ ہو. اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ نماز کی روح کے بارے میں ذکر فرمایا ہے, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, کامیاب ہو گئے ایمان والے. ایمان والوں کی پہلی صفت کیا بتائی گئی؟ جو ایمان والے کامیاب ہو گئے, کامیابی کی پہلی شرط کون سی ذکر کی گئی؟ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون, جو اپنی نماز میں خشوع خضوع برتنے والے ہیں. جن کی نماز میں خشوع ہوتا ہے در حقیقت وہ مومن کامیاب ہو گئے. یا یہ نہیں کہا کہ جو نماز پڑھتے, بلکہ مومنین کی کامیابی کی پہلی شرط نماز کے اندر خشوع کو قرار دیا گیا ہے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون, ایسا نہیں کہا کہ مومن جو کامیاب ہو گئے ان کی پہلی شرط یہ کہ وہ نماز پڑھتے. نہیں, نماز کی روح بتائی گئی, جو اپنی نمازوں میں, جو اپنی صلات میں خشوع خضوع برتے. صلات کی روح سے بھی ہمیں واقفیت ہو گئی. اب ہم اس کے دوسرے پہلو اہمیت کی طرف آتے ہیں. عبادت کی اہمیت کیا ہے؟ تو اس سلسلے میں پہلی روایت میں آپ کے گوش گزار کر دوں. روایت اس طرح ہے, وعن انس بن حکیم الضبی قال لي ابو هريره رضي الله تعالى عنه اذا اتيت اهل مصر فاخبروهم اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان اول ما يحاسب به العبد المسلم يوم القيامه الصلاه المكتوبه فان اتمها والا قيل انظروا هل له من تطوع فان كان له تطوع اكملت الفريضه من تطوعه ثم يفعل بسائر الاعمال المفروضه مثل ذلك. رواه ابن ماجه في كتاب الصلاه وقال الالباني هذا حديث صحيح. یہ روایت ابن ماجہ میں ہے اور البانی کی تحقیق کے مطابق یہ حدیث صحیح ہے. حضرت انس ابن حکیم ضبی کہتے ہیں کہ مجھ سے حضرت ابو ہریرہ نے ایک دفعہ کہا کہ جب تم اپنے شہر والوں کے پاس آنا, اذا اتیت اہل مصر کا, جب تم اپنے شہر میں جانا اور تمہارے شہر والے تم سے آ کر ملیں گے تو تم ان سے بول دینا, فاخبروہم, ان سے بول دینا. کیا بولنا؟ انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے. کیا؟
کہ قیامت کے دن سب سے پہلے مسلمان بندے سے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ فرض نماز ہوگی. در نماز مکمل پڑھی ہے اس نے, نماز اس کی کامل رہی ہے تب تو کوئی بات نہیں. اگر نماز اس کی کامل نہیں ہے تو اللہ فرمائے گا کہ دیکھو اس کی کچھ نفل نمازیں بھی ہیں, انظروا هل له من تطوع, دیکھو کیا اس کے پاس کچھ نفلی نمازیں بھی ہیں, سنتیں ادا کی ہیں, نوافل ادا کی ہیں, تہجد کی نمازیں پڑھی ہیں. تو اگر اس کے پاس نفلی نمازیں ہوئی تو فرض نمازوں کے اندر جو نقص رہ گیا تھا اس نقص کو ان نفلی نمازوں کے ذریعے پورا کیا جائے. بعض لوگ صرف فرض نمازیں پڑھ کر کے چھٹی لے لیتے ہیں, ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بوجھ اتار کر بھاگنے کے چکر میں ہو. وہ سنتوں کو کوئی اہمیت نہیں دیتے, نوافل کو کوئی اہمیت نہیں دیتے. قیامت کے دن آدمی محسوس کرے گا کہ کاش ہم نے ان فرض نمازوں کے ساتھ نوافل کی ادائیگی بھی کی ہوتی تو ہماری فرض نمازوں میں جو نقص رہ گیا تھا ان نوافل کے ذریعے اس نقص کو پورا کر دیا جاتا. اور آخری ٹکڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ایسا ہی تمام فرض اعمال کے بارے میں کیا جائے گا. مثلا زکات فرض ہے, صاحب نصاب کے اوپر حولان حول کے بعد سال گزرنے کے بعد ایک مقدار فرض ہو جاتی ہے. اب اگر اس نے زکات ادا کی ہے, انسان ہے, غلطی ہو سکتی ہے, کچھ خامی ہو سکتی ہے, تو اب یہ دیکھا جائے گا کہ زکات جو کہ فرض عبادت تھی, مالی عبادت, اس کے اندر تو نقص موجود ہے, کیا اس نے کچھ اور صدقوں خیرات کیے ہیں جن کا تعلق نوافل سے, نقلی صدقات بھی کیے ہیں. تو اب فرض عبادت زکات کے اندر جو نقص رہ گیا تھا اس نقص کو صدقات و خیرات جو نفلی ہیں ان کے ذریعے مکمل کیا جائے گا. ثم يفعل بسائر الاعمال المفروضه مثل ذلك, تمام عبادتیں جو فرض ہیں ان کے ساتھ یہی معاملہ کیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنی عبادتیں اللہ نے فرض کی ہیں ان کے ساتھ نوافل بھی انسان کو ادا کرنا چاہیے تاکہ فرض عبادتوں کے اندر جو کمی رہ گئی تھی, جو نقص رہ گیا تھا, نوافل کے ذریعے فرض عبادتوں کے نقص کو مکمل کر دیا جائے. اس حدیث پاک سے سب سے پہلی بات کیا معلوم ہوئی کہ قیامت کے دن جب بندہ اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا تو سب سے پہلے اس سے کس بارے میں سوال ہوگا, نماز کے بارے میں سوال ہوگا. اگر نماز اس کی صحیح رہی تب تو بقیہ سارے اعمال کے بارے میں یہ امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان اعمال سے سر پہ نظر کرے, لیکن اگر اس کی نماز خراب ہو گئی تو سمجھو وہ خائب اور خاسر ہو گیا. اس سے نماز کی اہمیت جاندارا ہوا کہ میدان محشر میں اللہ کے حضور سب سے پہلے اسی عبادت کے تعلق کے بندے سے حساب لیا جائے گا. ایک حدیث پڑھتا ہوں, ایک اعتراض کا جواب آپ حضرات کی گوش گزار کرتا ہوں. حدیث اس طرح ہے, وعن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما يحكم بين العباد الدماء, رواه الترمذي في كتاب الديات. حضرت امام الترمذي رحمة الله عليه حدیث پاک کو کتاب الديات کے اندر لائے حضرت عبداللہ بن مسعود سے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جس بارے میں فیصلہ کیا جائے گا, اللہ تبارک تعالیٰ فیصلہ کرے گا, وہ خون کے بارے میں ہوگا. تو اب ایک روایت کے اندر تو یہ ہے کہ سب سے پہلے نماز کے بارے میں محاسبہ کیا جائے گا, اور یہ روایت بتا رہی ہے کہ سب سے پہلے خون کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا. تو بظاہر ان دونوں حدیثوں میں تعارض ہے, تو تعارض کا دفعیہ کیا کیا جائے؟ تعارض کا دفعیہ یہ ہوگا کہ عبادات میں جس کا تعلق اللہ کے حقوق سے, حقوق اللہ میں
سب سے پہلے نماز کے تعلق سے پرشش ہوگی اور حقوق العباد میں سب سے پہلے خون کے بارے میں پرشش ہوگی. آنا ان دونوں حدیثوں میں کوئی تعارف نہیں. حدیث کی مشہور کتاب ابن ماجہ تو جانتے ہی ہیں, اس میں حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور حدیث آئی ہے جو صلات کی اہمیت کو بباب دہل بتا رہی ہے. حدیث اس طرح ہے, وان علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان آخر کلام النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ وما ملکت ایمانکم. رواہ ابن ماجہ فی کتاب الجنائز. حضرت امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب الجنائز میں لائے جہاں جنازوں کا بیان ہے. حضرت علی ابن طالب ابی طالب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں, کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت جب آپ نے انتقال فرمایا تو آپ کا آخری جملہ آخری کلام یہ تھا کہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, دیکھو نماز کی پابندی کرتے رہنا, نماز کے بارے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں, نماز کے بارے میں غفلت مت کرنا, اور وما ملکت ایمانکم جو تمہارے ہاتھوں کے نیچے ہیں, تمہارے ہاتھ جن کے مالک ہیں. کتنی وسعت ہے اس جملے میں, تمہارا نوکر تمہارے ہاتھ کے تحت ہوتا ہے, تمہاری بیوی تمہارے اندر میں ہوتی ہے, پری خادمہ تمہارے اندر میں ہوتی ہے, تمہارے نوکر چاکر تمہارے اندر میں ہوتے ہیں, تمہاری دکان پر کام کرنے والے تمہارے اندر میں ہوتے ہیں, تمہاری بیٹیاں تمہارے اولاد تمہارے اندر میں ہوتے ہیں. تو جو بھی تمہارے اندر میں ہے ہاتھوں کے نیچے ہے, خاص طور سے تمہاری بیویاں تمہاری لونڈیاں, ان کے ساتھ تم حسن سلوک کرنا, ان کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش مت آنا, ان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچانا, ان کو کسی پریشانی میں مت ڈالنا. تو یہ دو وصیتیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال کے وقت فرمائی. اور حضرت علی جو یہ کہنا چاہ رہے کہ آپ کا آخری کلام یہ تھا, اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ آدمی جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے مرتے وقت جو بات کہتا ہے وہ بہت ہی اہم ہوتی ہے, اور یہ تو قانون ہے تمام ممالک کا, خاص طور سے ہمارے یہاں کا قانون انڈیا کا, کہ اگر کوئی آدمی مرتے وقت کوئی بات کہہ دے تو اسی بات کے اوپر جج فیصلہ کرتا ہے. اگر وہ یہ کہہ دے کہ میں اس وجہ سے مر رہا ہوں کہ فلاں آدمی کی کار نے مجھے کچل دیا تھا, یا فلاں آدمی نے مجھے چاقو مارا تھا, یا فلاں آدمی نے مجھے اس طرح کی تکلیف دی تھی جس کی وجہ سے میں مر رہا ہوں, تو اس کی اس بات کو آخری بات مانا جائے گا اور اسی کے اوپر فیصلہ کیا جائے گا. اس لیے کہ وہاں یہ قانون میں ہے کہ مرنے والا جھوٹ نہیں بولتا. یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال فرماتے وقت یہ جملہ ارشاد فرمایا, الصلاۃ, خاص طور سے نماز کی وصیت کر رہا ہوں, اس کے بارے میں غفلت مت برتنا, اور دوسرے جو تمہارے ہاتھوں کے تحت نہیں ان کا تم خیال رکھنا. گویا یہ دو باتیں آپ نے انتقال کے وقت کہیں, یہ بہت ہی اہم ہے. تو یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ نماز اہم عبادات میں سے عبادت. حدیث اور لے لیں, حدیث اس طرح, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ارايتم لو ان نهرا بباب احدكم يغتسل فيه كل يوم خمسا ما تقول ما يبقي من درنه قال لا يبقي من درنه شيئا قال فذلك مثل الصلوات الخمس التي يمحو الله به الخطايا رواه البخاري في كتاب مواقيت الصلاه. امام بخاری حدیث پاک کو جہاں نماز کا اوقات کا بیان ہے, کتاب مواقع کی طلاق میں حدیث پاک کو لائے حضرت ابو ہریرہ سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بھلا بتاؤ
کہ اگر کسی آدمی کے گھر کے پاس سے ایک نہر گزر رہی ہو, لو ان نہرم بیبابی احدکم, کسی آدمی کے گھر کے پاس سے ایک نہر گزر رہی ہو, اور یغتسل فی کل یوم خمسہ, کہ جس کے اندر وہ پانچ مرتبہ دن میں نہاتا ہو, تو ما تقول, کیا بولتے ہو تم, یبقی من درنی, اس کے بدن کے اوپر کچھ میل کچیل رہ جائے گی. صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول, لا یبقی من درنی شیئا, ایسا آدمی جو پانچ مرتبہ اس نہر میں نہا رہا ہو, اس کے بدن کے اوپر تو میل کچیل رہنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہی حال پانچوں نمازوں کا ہے. فذلک کا مثل الصلوات الخمس, یہ پانچ نمازوں کی مثال ہے, کہ اللتی یمحو اللہ بھی الخطایا, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پانچوں نمازوں کے ذریعے آدمی کے گناہوں کو معاف کرتا رہتا ہے. گویا یہ پانچوں وقت کی جو نمازیں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان پانچوں نمازوں کے ذریعے آدمی کی خطائیں معاف کرتا رہتا ہے, آدمی کے گناہ معاف کرتا رہتا ہے. لہذا آدمی سے کوئی خطا ہو جائے, آدمی غلطی کرے, تو اس کی بخشش کا ایک بہترین ذریعہ نماز ہے. نماز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ آدمی کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. نماز نہ پڑھنے والے کے بارے میں وعید, اس سلسلے میں مسلم کتاب الایمان کی روایت سند کے ساتھ سنا دیتا ہوں. ان ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت جابرا يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاه, رواه مسلم في كتاب الايمان. یہ پوری روایت اسی طرح امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الایمان میں لائے ہیں. پوری روایت ہے, میں آدھی روایت پڑھتا ہوں. پوری روایت حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے کہ میں نے حضرت جابر کو بیان فرماتے سنا, وہ کہتے ہیں میں نے نبی کو فرماتے سنا. ان ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت جابر یقول سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی فرماتے کہ میں نے حضرت جابر کو فرماتے سنا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے. آپ یہ بول رہے تھے, میں حاضر تھا, میں نے اپنے کانوں سے سنا. کیا؟ ان بین الرجل وبین الشرک والکفر, کی آدمی کے درمیان اور شرک اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز اگر کوئی ہے تو وہ نماز کا توڑ دینا ہے. یعنی اگر آدمی کو دیکھا جائے کہ وہ نماز نہیں کر رہا ہے تو سمجھو وہ آدمی مشرکوں کا عمل کر رہا ہے, اس لیے مشرک نماز نہیں پڑھتا. کافروں جیسا عمل کر رہا ہے اس لیے کہ کافر نماز نہیں پڑھتا. تو مسلمان اور کافر اور مشرک کے درمیان فارق جو ہے, فرق کرنے والی چیز نماز سے اور کیا ہے. اور میں نے خود میں مضمون کے بعد جو آیت کریمہ تلاوت کی اس کو اگر سامنے رکھیں تو گویا یہ حدیث پاک شاید کی طرح ہے, منیبین الیہ واتقوہ واقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا کل حزب بما لدیہم فرحون, کہ اللہ کی طرف متوجہ ہونے والے ہیں تو اسی سے ڈرو اور نماز کو قائم کرو, اور ان مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ جنہوں نے اپنے درمیان اس طریقے سے تفریق کر لی کہ وہ مختلف فرقوں میں بٹ گئے ہیں اور ہر فرقہ جو کچھ اس کے پاس ہو کر خوش ہے. تو ولا تکونوا من المشرکین, اقیم الصلاۃ کے بعد میں ٹکڑا ولا تکونوا من المشرکین قابل غور ہے. اور اس حدیث پاک کو اگر نگاہ میں رکھیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اسی آیت کریمہ کی طرح ہے, ان بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ, کہ آدمی اور شرک اور کفر کے درمیان اگر کوئی چیز فارق ہے تو وہ ترک صلاۃ ہے. یہ ترک صلاۃ بتا دیتا ہے کہ یہ آدمی کافر ہے اور یہ آدمی مشرک. اتنی بڑی بڑی کوئی آدمی چوری کر لے, کوئی آدمی کسی کا مال دبا لے, چور ہے وہ, مال دبا لے کہ بے ایمان ہے وہ. اصل بے ایمان کسے بولیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے, وہ چونکہ آپ کا پہلا قبلہ بیت المقدس تھا, تو جب تک آپ بیت الحرام میں نماز پڑھتے تھے مکہ میں اس طرح کھڑے ہوتے تھے کہ کعبہ بھی آپ کے سامنے ہوتا اور بیت المقدس بھی آپ کے سامنے ہوتا. جب آپ مدینہ تشریف لے گئے تو ایسا ممکن نہیں رہا. آپ 16 یا 17 مہینے, ایسا لکھا ہوا ہے, 16 یا 17 مہینے آپ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے, لیکن آپ کی دلی تمنا یہ تھی کہ اے اللہ
میرا قبلہ کعبہ بنا دیا جائے, تو حرم بنا دیا جائے. اللہ تعالی نے آپ کی تمنا کو شرف قبول بخشا اور یہ حکم دے دیا کہ آپ اپنے چہرے کو فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. کبھی فلسفہ بیان کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کئی بار کہا ہے, غالباً تین بار کہا ہے فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, فولی وجہ کا شطر المسجد. یہ تین بار رہنے کا کیا مطلب ہے؟ تو فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, آپ اپنے چہرے کو بیت الحرام کی طرف پھیر لیجیے. اچھا, جیسے آپ نے اپنے چہرے کو بیت الحرام کی طرف پھیرا, یہود نے منافقین کو بجھا بجھا کر کے یہ پروپیگنڈا کرنے کے لیے لگا دیا کہ یہ پروپیگنڈا کرو کہ یہ محمد کا کوئی دین ہے. سمجھو, کبھی اس طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے, کبھی اس طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے. اور ذرا جا کر کے پوچھو یہ بار بار جو قبلہ بدل رہا ہے کہ پہلا قبلہ صحیح تھا کہ یہ قبلہ صحیح ہے. اگر پہلا قبلہ صحیح نہیں تھا, یہ قبلہ صحیح ہے, تو پہلے قبلے کے اوپر نماز پڑھتے ہوئے, پہلے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہوئے جو لوگ مر گئے ان کی نمازوں کا کیا ہوا؟ اب یہ پروپیگنڈا منافقین نے کرنا شروع کر دیا. وہ مسلمان جن کے دلوں میں پوری طرح ایمان اترا نہیں تھا, اس پروپیگنڈے کی لپیٹ میں آ گئے اور متذبذب ہونے لگے وہ کہ ہاں بات تو سمجھ میں آتی ہے, اگر قبلہ پہلا والا غلط تھا تو اس کی طرف وہ کر کے جو ہمارے باپ دادا نماز پڑھ رہے تھے ہمارے رائے گا نہیں, بیکار کے ان کی نمازوں کا کیا ہوا؟ وہ تو بے نمازی ہی گئے دنیا سے. اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ایک اجمالی جواب دیا, اس کے بعد دو رکوع کا وقفہ دے کر کے تفصیلی جواب دیا. یہ قرآن حکیم کا ایک خاص اسلوب ہے کہ پہلے ایک اجمالی جواب دے دیتا. اجمالی جواب تو مطمئن ہوئے تو نہیں, اور اگر نہیں مطمئن ہوئے ہو آگے تم کو مطمئن کیا جاتا ہے تفصیلی جواب کو. اجمالی جواب کیا دیا گیا؟ اعتراض کیا تھا؟ ہماری نمازوں کا کیا ہوا اور ہمارے باپ دادا کی نمازوں کا کیا ہوا, اور جو لوگ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے پڑھتے مر گئے ان کی نمازوں کا کیا ہوا؟ جواب دیا جا رہا ہے اجمالی, وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اللہ کو کیا پڑی ہے کہ وہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے. پیارا استدلال ہے کہ سوال کیا جا رہا ہے ہماری نمازوں کا کیا ہوا, اللہ فرما رہا ہے تمہارا ایمان ضائع نہیں ہوا. استدلال یہ ہے کہ نماز بے ہی ایمان ہے, اگر کوئی آدمی نماز نہیں پڑھتا وہ بے ایمان ہے, بہت بڑا بے ایمان ہے. وما کان, سوال یہ ہے کہ ہماری نمازوں کا کیا ہوا, جواب دیا جا رہا ہے وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے. گویا کہ نماز ایمان ہے, اور یہ بھی نکلا کہ ایمان بڑھتا گھٹتا ہے, الایمان یزید و ینقص, ایمان گھٹتا ہے اور بڑھتا ہے. اس لیے کہ صلات عمل ہے اور عمل کو ایمان کہا گیا ہے, گویا کہ عمل ایمان میں داخل ہے اور اعمال گھٹتے بڑھتے رہتے ہیں, لہذا ایمان بھی گھٹتا بڑھتا رہتا ہے. یہ اس کا لاجیکل انفرنس ہے, اس کا جو منطقی نتیجہ ہے. نماز کو یعنی ایمان کہا گیا, نماز بین ایمان. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے خوب الگ ترتیب جو جھاپڑ دیے ہیں, فرمایا نہیں چلتے روان کو حکم کے بدل مشرق بل مغرب. یہ تو بھلائی نہیں ہے کہ آدمی قبلے جو ہے مشرق اور مغرب کی طرف منہ کر لے. اصل کیا ہے جس کو تم چھوڑ بیٹھے ہو, ولیکن البر من آمن باللہ والیوم, یہ چیزیں تمہارے اندر نہیں ہے, بس تمہارے اندر دین کے نام پہ چند رسمیں رہ گئی ہیں, بس ان رسموں کو دین نہیں کہتے. تو کچھ تمہارے پاس وہ رسمیں ہیں, رول پاتی ہے گوندا غائب ہو چکا ہے, جسم پاتی ہے روح غائب ہو چکی ہے. دین کے نام پر تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ خول ہے, اندر سے اس کی حقیقت اس کا لطف غائب ہو چکا ہے. تم نے مشرق اور مغرب کی طرف منہ کرنے کو عبادت کی حقیقت سمجھ رکھا ہے, یہ عبادت کی حقیقت نہیں ہے, عبادت کی حقیقت کچھ اور ہوتی ہے. ولیکن البر من آمن باللہ, لیکن اس کو بول دیں, وہ تفصیلی جواب اللہ نے دیا آگے چل کے, یہاں ایک اجمالی جواب. ان کا ایمان بھی باقی رہا اور ان کی نمازیں بھی ضائع نہیں ہوئی. اللہ اکبر, دو باتیں فرما دی گئیں, ان کا ایمان بھی ضائع نہیں ہوا اور ان کی نمازیں بھی ضائع. نماز ایک بڑا پیارا استدلال, غضب کا استدلال ہے.
آج لے جاؤ یہاں آیت سے لے کر یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. ترجمہ کرو. اے ایمان والو مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ آیت بہت دنوں تک مجھے پریشان کرتی رہی. کہا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے, ٹھیک ہے, تو دونوں کام جو کریں تو صابرین اور مسلمین ہوئے, لیکن کریڈٹ ایک کے حق میں جا رہا تھا, صابرین کے حق میں. ان اللہ مع الصابرین, بس الگ یوں کہنا چاہیے تھا, ان اللہ مع الصابرین والمصلین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے. اس لیے کہ حکم دیا جا رہا ہے دو چیزوں سے تم مدد حاصل کرو, اور کریڈٹ ایک کے حق میں جا رہا ہے. جانتے اس کا جواب کیا ہے؟ بہت بھاری جواب ہے. حق کے راستے پر اگر چلو گے تو حق کا راستہ پریشانیوں سے گھرا ہوا ہے. جنت کو اللہ نے مکارے سے گھیر دیا ہے اور جہنم کو شہوات سے گھیر دیا ہے. اب اگر شہوات کے راستے پر دل کی تمام آرزوئیں پوری کر کے اگر تمہیں منزل پر پہنچنا ہے تو وہ منزل جہنم کی سوا کچھ نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے شہوات سے جہنم کو گھیر دیا ہے اور جنت کو مکارے سے گھیر دیا ہے پریشانیوں سے. تو جنت کا راستہ خود حدیث بتا رہی ہے کہ بڑا پرخار ہے, یہ پھولوں کی سیٹھ نہیں ہے. تو بہت صبر کے ساتھ آپ کو اس راستے پر چلتے رہنا ہے. جو صابر ہوں گے وہی اس راستے پر جمے رہ سکتے ہیں. لیکن اللہ فرما رہا ہے کبھی کبھی ایسے حالات بن جائیں گے اس راستے پر کہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے, صبر میں گھبرا جائے گا. کیا فرما رہا ہے؟ صبر گھبرا جائے گا, ایسی ایسی مشکلیں پڑیں گی. تو صبر جب گھبرانے لگے تو کیا کرو گے؟ نماز کے ذریعے صبر کو طاقت دو. اللہ اکبر. نماز کے ذریعے صبر کو طاقت دو. گویا کہ یہاں نماز مکمل ہے صبر کا. اصل بات جو کہی جا رہی وہ صبر کے بارے میں ہے. تو صبر کا تکملہ ہے, وہ صبر کا مکملہ ہے کون؟ نماز. بات کسی صبر کے بارے میں کہی جا رہی ہے یہاں ان اللہ مع الصابرین کہا گیا, اس لیے کہ اصل یہاں بیان صبر کے بارے میں ہے اور نماز مکملہ ہے. کہ اس راستے پر ایسے ایسے مسائل آئیں گے کہ صبر کرو گے تو صبر کے پیر جگمگانے لگیں گے. صبر کے پیر جگمگانے لگے تو اس وقت صبر کے پیر کو جمانے کے لیے اگر کوئی چیز تمہارے پاس ہے تو صرف اور صرف نماز. صبر جیسی اہم چیز کا مکملہ ہے نماز. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے نماز کتنی اہم عبادت ہے. یہ حقیقت ہے. آدمی کتنا ہی پریشان کیوں نہ ہو, اگر اللہ کے حضور گر کر کے سجدے میں آنکھوں سے زمین بھیگو گے, دیکھو اس کے دل کو کتنا سکون ملتا ہے. ایسا لگتا ہے جیسے کتنا بڑا بوجھ تھا جو طبیعت پر سے اتر گیا ہے, کتنا بڑا بوجھ تھا جو روح کے اوپر آپ اتر گیا, بڑا سکون ملتا ہے. اسی وجہ سے جب بھی کوئی مصیبت پیش آتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف دوڑتے تھے. خصوص ہوا تو نماز کی طرف, خصوص ہوا تو نماز کی طرف, ہوا زیادہ چلنے لگی تو نماز کی طرف, چاند گرہن ہوا تو نماز کی طرف, سورج گرہن ہوا تو نماز کی طرف, ہوا تیز چلنے لگی تو نماز کی طرف. کوئی بھی معاملہ درپیش ہو جائے, خطرناک مسئلہ سامنے آ جائے تو نماز کی طرف. ایک اور نقطہ تاریخ کے حوالے سے, سیرت کے حوالے سے عجیب نقطہ ہے. خندق میں 10,000 اتحادی فوجیں موجود تھیں. علی خان علیہ ظہیر رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق کے مطابق 24,000 کا لشکر موجود تھا. بدلے میں 3,000 مسلمان, وہ بھی بے سر و سامان. دو تین نمازیں قضا ہو گئی,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف جب گئے تو اتنا ستایا گیا، اتنا پریشان کیا گیا، لودان کر دیا گیا، ملک الجبال اس نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے میں حکم دیا گیا ہوں، آپ حکم فرمائیں تو ان دو پہاڑوں کے درمیان یہ جو شہر ہے طائف اس کو میں ملا دوں، اور جن لوگوں نے آپ کے ساتھ گستاخیاں کی ہیں سب کا کچومر نکال دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، ہمت بنا کر کے بھیجا، میری قوم کو علم نہیں ہے، آپ نے ان کے لیے دعا فرمائی، ہدایت کی. بعد میں وہی شہر اسلام لے آیا پورا کا پورا، پھر کسی سیاست دان نکلے وہاں جالب نے ابھی مغیرہ بن شعبہ ثقفی سب بڑے بڑے داہیت العرب نکلے وہاں سے. آپ نے وہاں پر دعا نہیں فرمائی، آپ کو ستایا گیا آپ نے دعا نہیں فرمائی، آپ کے ساتھ برا سلوک کیا گیا آپ نے دعا نہیں فرمائی، جبکہ ملک الجبال حاضر تھا. لیکن نماز جب آپ کی تباہ ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدوا فرمائی، اتحادی فوجوں کے لیے آپ نے بدوا فرمائی، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں نماز کی کتنی زیادہ اہمیت تھی کہ آپ نے اپنے اوپر، آپ کے اوپر جو ستم کیے گئے، ستم کرنے والوں کو آپ نے بخش دیا، ان کے لیے بدوا نہیں فرمائی. لیکن جو لوگ نماز کے تبھی کرنے کے باعث بنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بدوا فرمائی. نماز کی اہمیت کا اندازہ کہتے ہیں کہ جب کوئی چیز کسی سے حاصل کرنا ہوتا ہے تو پہلے اس کے قریب جاتے ہیں، جتنا زیادہ قریب ہوتا ہے نا بادشاہ کا، جتنا زیادہ مقرب ہوتا ہے بادشاہ سے جو چاہے منوا لیں، جو چاہے مانگ لیں، بالمقابل اس آدمی کو جو بہت دور رہتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی کتاب میں فرما دیا ہے کہ میرے سے اگر بہت قریب ہونا ہے نا تو ایک ہی طریقہ ہے، کیا؟ سجدہ. وقت وقت تاریخ، یہ وہ سورہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کی تین آیتیں، چار شروع کی جو آیتیں پہلی بار نازل ہوئی، اس کا آخری ٹکڑا سورہ کریم میں کہیے وسجد وقت تاریخ، سجدے میں جاؤ قریب ہو جاؤ. گویا نماز کا یہ جز، کبھی کبھی تو سجدہ بول کر کے پوری نماز مراد دی گئی، پوری نماز مراد دی گئی، اور سجدہ ہی تو اصل ہے پوری نماز میں. اگر دیکھا جائے تو یہ جز بہت زیادہ اہم ہے سجدہ. کہتے ہیں آدمی جب سجدے میں جاتا ہے، قیام ہوا تو سمجھو یہ ذلت کی ابتدا ہے، رکوع میں گیا تو یہ ذلت کا وسط، اور جب سجدے میں چلا گیا تو ذلت کی انتہا ہے. گویا کہ مکمل افسیت کا اظہار بندہ کب کرتا ہے؟ جب سجدے میں چلے جائے. باری تعالیٰ اب اس کے آگے ذلت کی کوئی، ذلت کی انتہا یہی ہو گئی، اس سے آگے کچھ نہیں ہے. باری تعالیٰ میں نے اپنا سب میری بارگاہ میں جھکا دیا، اور اللہ تعالیٰ جب یہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ میرے سامنے بہت ذلیل ہو گیا ہے، جو جتنا بہتر ذلیل ہوتا ہے اللہ اس کو اتنا ہی پسند کرتا ہے، اتنا زیادہ قریب کرتا ہے. تکبر صرف اسی کا زیبا ہے، اس کے سامنے جو زیادہ ذلیل بنتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے. اور جس دعا کے اندر زیادہ ذلت کا اظہار کرے بندہ اللہ اس دعا کو بہت زیادہ قبول کر لیتا ہے. دلیل اس طرح ہے. وعن عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اصاب عبدا قط هم ولا حزن فقال اللهم انی عبدك ابن عبدك ابن امتك ناصیتی بیدک ماضی فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم هو لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استاثرت به فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب همی وغمی الا اذهب اللہ همه وغمه ابدله مكانه فرحا قالوا افلا نتعلمه يا رسول الله قال ينبغي لمن سمعهن ان يتعلمهن رواه ابن حبان. حضرت امام ابن حبان رحمه الله اس حدیث پاک کو اسی طریقے سے لائے اپنی صحیح کے اندر، اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ
امام الباری کی شرح حدیث ابی ذر غفاری کے ذریعے کھلا ہے, اور ان کے شاگرد رشید حضرت علامہ ابن القیم نے شفاء العلل کے اندر حدیث کو لانے کے بعد ایک لمبی شرح فرمائی, آئے خانہ شرح ہے اللہ اکبر. اس کا میں نے ترجمہ کر دیا اردو کے اندر, اس کا ترجمہ میں نے اردو کے اندر کر دیا. بڑی ہی بصیرت افروز تشریح ہے اس کی جو حضرت علامہ ابن القیم نے کی, میں نے اس کو اردو میں ٹرانسلیشن کر دیا, اور حدیث قرض کے نام سے ان شاء اللہ چھپوا دینے کا ارادہ ہے. بہت ہی پیاری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ زندگی کے کسی بھی موڑ کے اوپر کسی بندے کو کوئی غم پہنچ جائے, کوئی تکلیف پہنچ جائے, وہ یہ دعا پڑھ لے, ما اصاب عبدن ہم ولا حزن قط فقال, کہ اللہ کے کسی بھی بندے کو اگر کوئی ہم یا غم, کوئی اندیشہ یا کوئی غم, پریشانی آنے والی, پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہوگا, ڈر آنے والی تکلیف سے یا کوئی موجودہ غم, تو ہم اور حزن سے اگر کسی آدمی کو خوف ہو, زندگی کے کسی موڑ پہ کوئی پریشانی لاحق ہو جائے, وہ یہ دعا پڑھ لے. کون سی دعا؟ اللہم انی عبدک ابن عبدک ابن امتک ناصیتی بیدک ماضی فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بھی نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احدا من خلقک او استعصیت بھی فی علم الغیب عندک انت جعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب همی غم. یہ پوری دعا اگر اس کو پڑھ لے تو اللہ تبارک وتعالیٰ کیا دے گا اس دعا کی برکت سے؟ فرمایا گیا الا اذهب اللہ همه وغمه, اللہ اس کی پریشانی کو دور فرما دے, رہو مکان ہو پرمن, اللہ اس کی جگہ میں خوشی دے دے گا, غم دور کر کے خوشی عنایت کرے گا. صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول اتنی جاندار دعا ہے تو کیوں نہیں اسے یاد کر لیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا ارے جو بھی اس دعا کو سنو یاد کر لیں, یاد کر لو, اس میں پڑھ دیا میں نے, سن لینا اس, یاد کرو اس کو, کوئی بھی پریشانی ہو, کوئی بھی تکلیف ہو, اس کو صدق دل سے پڑھ ڈالو. اللہ تبارک تعالیٰ اس دعا کی برکت سے بہت سارے مسائل, بہت سارے پرابلم حل کر دے گا. میں استدلال کیا کرنا چاہ رہا ہوں, اصل وہ ہے, کیا ہے ترجمہ کیا ہے؟ اللہم انی عبدک, اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, ابن عبدک تیرے بندے کا بیٹا ہوں, ابن عمتک تیری لونڈی کا بیٹا ہوں. اللہ اللہ, یعنی میں غلام, میرے باپ بھی غلام, میری ماں تیری لونڈی, ذلت کی انتہا. اے اللہ میں تیرا تو غلام ہوں, میرا باپ بھی تیرا غلام ہوں. سبحان, دعا میں یہی تو ہے اصل, استقار, ذلت, محتاجی, تب چھوٹا بن جانا ان کے ساتھ, یہی تو اصل ہے, یہ دعا کی حقیقت. اے اللہ میں تیرا غلام, میرا باپ بھی تیرا غلام, میری ماں بھی تیری لونڈی. لاکھ کے سامنے جو بہت زیادہ ذلیل ہو جاتا ہے اللہ اس کی دعا سنتا ہی. اللہم انی عبدک ابن عبدک ابن امتی, پر اے میرے پروردگار میری پیشانی تو تیرے ہاتھ میں, جدھر چاہے گھما تو بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتا, میں تجھ سے بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتا, اور معاشر کی یہ حکم میرے بارے میں تیرا ہر فیصلہ عدل ہے. غریبی کا فیصلہ کرے تو عدل ہے, امیری کا فیصلہ کرے تو عدل ہے, پریشانی کا فیصلہ کرے تو عدل ہے, خوشحالی کا فیصلہ کرے تو عدل ہے میرے بارے میں. اسی کا نام توکل ہے جناب علی, یہ توکل کی حقیقت بیان کی جا رہی ہے کہ میرے بارے میں تیرا ہر فیصلہ انصاف ہے, تو جو کچھ میں احساس کرے تیرا ہر پیش ہر بات میرے حق میں انصاف اور عدل ہے. بندہ اس بات کا اقرار کر لے تو سمجھو توکل کی دولت اس کے ہاتھ میں آ گئی, نہیں تو ایسے تو مصائب آتے ہیں انسان کے اوپر, کیا کیا بس میں لگتا ہے آدمی اپنے منہ سے کفر بس جاتا ہے, شرکی الفاظ منہ سے نکال دیتا ہے. اے اللہ میں تیرا غلام, میرا باپ بھی تیرا غلام, میری ماں تیری لونڈی, میری پیشانی تیرے ہاتھ میں, میرے بارے میں تیرا ہر فیصلہ عدل کے حیثیت سے, ماضی چھوڑ عدل کے ماضی کی یہ حکم, اور میرے بارے میں تیرا فیصلہ جاری ہے, تو جو میرے بارے میں فیصلہ کرتا وہی ہونے والا ہے, یہ بھی میں یقین رکھتا ہوں. حدیث میں ایک نقطہ وہ بیان کر کے چلتا ہوں, کیونکہ اسماء صفات اس کے تعلق ہے, وہ بیان کر رہے ہیں. اسألو کبھی کلی اسم ہو الگ, تیرے ہر اس نام کے حوالے سے دعا مانگتا ہوں, اسے ایک چیز مانگتا ہوں تیرے ہر اس نام کے حوالے سے جو تو نے اپنا نام رکھا ہے. برابر, یہ نام کہاں کہاں ہے؟ کتاب میں,
حدیث کتاب میں یا تو نے اپنے نبی کو بتایا حدیث میں. انزل تو بھی کتابی تیری کتاب میں, اور نبی نے اس کی تشریح کر کے فرمایا نبی کو تو نے جو بتا دیا جو تیری کتاب میں ہے ان تمام صفات کے حوالے سے, ان تمام صفات کے طفیل میں. کسی مردے کا طفیل نہیں, کسی انسان کا طفیل نہیں, اللہ کے آسمان کا طفیل, اللہ کے آسمان کا وسیلہ. میں تجھ سے مانگتا ہوں اے اللہ تیرے ہر اس نام کے طفیل سے, ہر اس نام کے حوالے سے, ہر اس نام کے وسیلے سے جو نام تو نے اپنا رکھا ہوا ہے وہ نام کہاں ہے؟ تیری کتاب میں. من انہیں اپنی کسی مخلوق کو سکھا دیا, انسانوں کو نہیں بتایا. اللہ اکبر, یعنی کچھ نام ایسے ہیں اللہ کے جو مخلوق انسان کو نہیں بتائے گئے, اللہ نے اپنی کسی مخلوق کو بتا رکھا ہے وہ نام اس کو معلوم ہے. اب اس طاقت کا بھی علم الغیب یا تو نے اپنے غیب کے علم میں اس کو محفوظ کر رکھا ہے, یعنی ابھی وہ خزائن غیب سے باہر ہی نہیں آئے. اس کا مطلب اللہ کے نام ننانوے میں محصور نہیں ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نام ننانوے میں محصور ہے وہ صحیح نہیں ہے, اللہ کے نام ننانوے سے زیادہ ہے. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ ایک حدیث میں تو ننانوے ہے اور یہ حدیث بتا رہی ہے کہ بہت سارے نام ہیں ننانوے کے علاوہ, تو اس حدیث کے تعارف کا بسیہ بھی اللہ میں اسے قیم علیہ رحمہ نے شفاء العلیل کے اندر کر دیا. اس کا تفیہ میں یہی کر دیتا ہوں جو حضرت نے فرمایا. حضرت فرما رہے کوئی کہے کہ میرے 50 غلام ایسے ہیں جو میری دکان پر کام کرتے ہیں, 50 غلام ہیں جو میری دکان پر کام کرتے ہیں. اس سے یہ کہا لازم آیا کچھ اور غلام نہیں ہے جو دوسری جگہ کام کرتے ہیں. کئی تو اللہ کے نندہ میرا ہے ان کے بارے میں جو ان کو حفظ کر لو جنت میں داخل ہو جائے گا. یہ میں نے کہا دخل جنت, کہتے جو ان ناموں کو یاد کر لے وہ جنت سے چلا جائے گا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 99 نام کے علاوہ اور کوئی نام نہیں ہے. یہ علامہ ابن قیم نے اس کا جواب دیا ہے اور حدیثوں کے درمیان جو تعارف اور تعارف کو بتا کیا اور کئی جوابات حضرت نے دیے. ایک جواب تھا یہ. تو میں کیا کہہ رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ بندہ جب بہت زیادہ ذلیل ہو کر کے دعا مانگتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی دعا قبول کرتا ہے. تو وقت وقت بہت زیادہ ذلیل ہو جا, ذلت کی انتہا کر دے, میں کرم کی انتہا کر دیتا ہوں. تو ذلت کی انتہا کر دے, میں اپنے فضل و کرم کی انتہا کر. کوئی میری طرف پڑھنے والا تو ہو, میری طرف ایک بارش بڑھ کے دیکھ میں ہاتھ بھر پڑھ کے بتاتا ہوں. میری طرف ایک ہاتھ کر کے دیکھ میں دو ہاتھ پڑھ کے دکھا پاؤں. میری طرف چل کے دیکھ میں تیری طرف دوڑ کے بتاتا ہوں. ایسی رہنا تو حدیث ہے. اگر قریب ہونا ہے بہت زیادہ نزدیک ہونا ہے تو سجدہ کرو. اور جی چاہتا ہے کہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں وہ حدیث جسے امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ کتاب الوضو کے اندر لائے, راوی حضرت ربیعہ ابن کعب اسلمی ہے, وہ پڑھ دوں تو مزہ آ جائے. پڑھ دوں روایت اس طرح وار ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنت ابیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فآتیہ بعدویہ وبحاجتہ فقال سلمی قلت فإنی بسألک مرافقتک فی الجنہ فقال او غیر ذلك قلت هو ذاك قال فأعنی علی نفسک بکثرۃ السجود رواہ مسلم فی کتاب الوضو. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الوضو کے اندر لائے. حضرت ربیعہ ابن کعب اسلمی کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوتا تھا. آپ سوتے تھے, میں سوتا تھا, دیکھتا کہ آپ کو وضو کی ضرورت ہے فوراً پانی لوٹے میں لا کر دے دیتے. آپ حاجت کے لیے جا رہا ہوں تو پانی لے کر کے آپ کو دے دیتے, یا کچھ دور جا کر کے پانی آپ کے ہاتھ میں دے دیتا تھا, آپ آگے نکل جاتے. ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ربیعہ اسمانو اب یہاں آ جاتا ہے بدعقیدہ مولوی. یہ دیکھو نبی تو مختار کل ہیں, اگر مختار کل نہ ہوتے تو ربیعہ سے کیوں کہتے ماں کا ربیعہ مانگ. بس یہ رک جاتا ہے, آگے نبی نے کیا فرمایا وہ نہیں بولتا ہے, بس یہ رک جاتا ہے. اگر لا تقربوا الصلاۃ پر رک جاتا ہے وہاں تم دوبارہ نہیں بولتا. لا تقربوا الصلاۃ پر رک جائے تو معاملہ حل ہو. ہلو معاملہ نہ میں تو معاملہ نہیں حل ہوتا. بولے یا یار اے ایمان والو نماز کے قریب ہی مت جاؤ. چلے انتم سکارا اس حال میں کہ تم شراب کے نشے میں مخمور ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. تو انتم سکارا
تو کئی بھائی حج بلا تقرب الصلاة ويترك عنكم سكارى، تو کیسے دلیل ہے لا تقرب الصلاة ہم تو سکارا کو چھوڑ گئے، تو لا تقرب الصلاة یہ دلیل نہیں ہے، پوری بات کہو. آپ نے فرمایا ربیہ کچھ مانگو. ربیہ نے دیکھا کہ اس وقت ایک خاص حالت میں، نبی کی کئی حالتیں ہوتی تھیں، نبی کی کئی حالتیں، وحی کی حالت الگ ہوتی تھی، غضب کی حالت کچھ اور ہوتی تھی، خوشی کی حالت کچھ اور ہوتی تھی، حالات بدلتے رہتے. دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاص حالت میں ہیں، گہرے ماں بو کچھ مانگنا ہو تو موقع اچھا دیکھ کر کے مانگ ہی لیا انہوں نے، کہ اللہ کے رسول بس جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہ رہا. بس بڑی پیاری تمنا تھی، بہت پیارا سوال تھا، کہا کہ اللہ کے رسول آپ فرما رہے میں کچھ مانگوں، ایک چیز مانگتا ہوں، جیسے میں یہاں تو پانی وانی لے کر گھومتا ہوں، پانی دے دیتا ہوں آپ کو، ضرورت کی چیزیں دیتے، آپ کے بنگلے کے دربان بن جاؤں، ایک آتی ہے میرے لیے جنت میں. اپنی طرف سے بول رہا ہوں، آپ کو جو بنگلہ ملو، ویسے ہر جنتی کو اللہ تبارک تعالیٰ اتنا کچھ دینے کا وہاں دربار اور بان کی ضرورت نہیں ہے، تمنا ہوتی کہ اللہ کو تو میں آپ کے ساتھ رہنا چاہ رہا ہوں. بھائی نہیں اصل کا مرا فقط جنت، آپ کی رفاقت چاہیے مجھے جنت کے اندر. اب کوئی بے وقوف ہے نا پوچھنے لگے کہ یہ دربان اور یہ کہاں سے لائے، اللہ کے بندو اردو کے وسالی ہوتے ہیں. تو پہلی اصل کا مرا فقط تک مل جنت، پہلے بھی ظاہری نہیں ہوتا، ظاہری سے ہٹ کر کے ایک چیز ہوتا ہے، جتنا ازم ظاہری کی طرح نہیں ہوتا ہے لیکن جی کیا فکر ہے بھی. تو پہلی اصل کا مرا فقط تک مل جنت، اللہ کے سر میں جنت میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں. نبی نے کہا اس کے علاوہ کچھ مانگو، فلا بغیر ذلك، اس کے علاوہ اللہ یہی چاہیے، آپ نے بول دیا نا، تو مجھ کو یہی چاہیے، میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہ رہا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا میں نے دے دیا، میں نے دے دیا، اگر ایسا آپ بولتے تب پتا چلتا آپ مختار کل ہیں. آپ نے فرمایا فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ، میری مدد کر تو کثرت سے سجدے کرنے کے ذریعے، کثرت سے سجدے تو کر، نماز پڑھ. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت مل رہی ہے اور نبی کریم کہہ رہے ہیں کہ رفاقت کے لیے میرے ساتھ رہنے کے لیے کام کرنا ہوگا، زیادہ سے زیادہ سجدہ کرنا ہوگا، زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھنی ہوگی. یہ حدیث پاک نماز کی اہمیت کے اوپر دلیل ہے، زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھو. اسی نماز کی کثرت کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ربیعہ تم اگر کثرت سے سجدے کرو گے تو میرے ساتھ جنت کراؤ گے، میری رفاقت میں نصیب ہوگی. نماز کی اہمیت پر اس حدیث پاک کو بدر و دلیل لایا جاتا. نمازیوں کے بارے میں ایک بات بولوں، آدھی طریقے سے ہوتے ہیں مسلمان، ایک تو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھنا، ایک نماز میں تہاون سستی تک برستا ہے، دو اور تیسرے نماز ریا سے پڑھ. یہ تین قسم ہوتی ہے، تین حکم کیا ہے؟ نماز جو سرے سے چھوڑ دیتا ہے اس کا حکم قرآن بیان کیا کہ جنتیوں اور جہنمیوں کو ایک دوسرے کو دکھایا جائے گا، جنتی جہنمیوں کو دیکھیں، جہنمی جنتیوں کو دیکھیں. کچھ لوگ جو دنیا میں جنتیوں کے ساتھ رہے ہوں گے ان کو دیکھ کر کے جنتی پوچھے جا رہے ماں صلاح کر تم بھی سکر میاں چودھری بنے پھرتے تھے، ہم کیا دیکھ رہے ہیں جہنم میں گھوم رہے ہو پریشانی میں مبتلا ہو، کیا بات ہے ماں صلاح کر کے کی سطر کون سی چیز جہنم میں کھینچ لائیے. تو جانتے سب سے پہلے کیا بولیں گے، قالوا لم نكن من المصلين، نماز ہی نہیں پڑھتے تھے. لہذا جو مسلمان نماز نہیں پڑھتا جہنمی ہو، جہنم میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. دیکھیں سب سے پہلا عذر بیان کر رہا ہے آدمی جہنمی، لم نكن من المصلين نماز نہیں پڑھتے. تو جو نماز نہیں پڑھتا وہ اس زمرے میں آ گئے. کچھ لوگ ہیں جو نماز میں سستی برتتے ہیں، ان کے لیے بھی ویل کی وعید ہے، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، ان نمازیوں کے لیے ویل ہے جو اپنی نمازوں سے ساہون ہیں. ساہون کا دو مطلب، نماز کو وقت سے مؤخر کر کے پڑھتے ہیں، عجیب کیا بڑے ایک ساتھ پانچ نمازیں پڑھ لیتے رات میں، نماز اپنے وقت کے اوپر پڑھ رہے ہیں. سولہ دکان پہلے مومنی نے کتاب موجود، نماز مومنین کے اوپر وقت کے اوپر پڑھ رہے ہیں، ایک دس پانچ نماز پڑھ لے رہا. ضرورت اگر ہے تو دو نمازیں ایک ساتھ ملائی جا سکتی ہیں، سفر میں ہے یا کبھی ضرورت پڑ گئی تو حضر میں بھی ملا سکتا ہے.
تھا ہمیشہ نہ کرے تو غلط برتتے ہیں لوگ. تو ساہون کا مطلب یہ ہوا کہ ایک تو وقت سے موقع پڑھتے تو ہیں لیکن وقت سے موقع کر کے پڑھتے ہیں ایک, اور دوسرے کبھی پڑھ لیا کبھی نہیں پڑھ لیا, یہ بھی ساہون. یا کچھ نمازیں پڑھتے ہیں کچھ چھوڑ دیتے ہیں, ساہون کے ذمے میں آ گئے, ان کے لیے بھی فائل. اور تیسرا ریاکاری کے لیے, تو ایسے لوگ منافق ہیں. دلیل ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس, لوگوں کو دکھانے کے لیے آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. تو جو آدمی ریاکاری سے نماز کے لیے آتا ہے وہ منافق, جو تہاون اور سستی کرتا ہے اس کے لیے ویل کی وعید, اور جو نماز کو بالکل چھوڑ دیتا ہے اس کے لیے سقر کی وعید. لہذا نماز کے بارے میں بہت ہی محتاط رہنے کی ضرورت ہے. ایک سوال کا جواب یہاں دے دوں, بعض لوگ کہتے ہیں نماز میں وساوس بہت آتے ہیں. وساوس اگر آئے اولن تو وساوس کو ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کرو. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ نے ابھی تو میں نے چند آیات کے تناظر میں یہ بات پیش کی ہے, کبھی ہم اس کا فوائد پر بحث کریں گے نماز کے فلسفے کو اوپر, تو فلسفہ نماز پیش کریں گے تو آپ کو حیرت ہوگی یقیناً کی نماز کیسی عبادت ہے. فلسفہ نماز کے اوپر کبھی گفتگو کریں گے. چلو آپ کا ایک سانٹا بیان ہے, ایسے ہی عنوان دے دیا گیا تھا, اس پر تیاری وغیرہ میں نے نہیں کی ہے, ایسے ہی بول رہا ہوں. تو کبھی فلسفہ نماز کے اوپر گفتگو کریں گے ان شاء اللہ, پھر نماز کی اہمیت معلوم ہوگی. یہاں ایک نقطہ بتا دیتا ہوں, فلسفہ نماز پر جب گفتگو کروں گا تو کس انداز سے, زندگی کی جتنی حرکتیں ہیں ساری حرکتیں نماز میں موجود ہیں. سوچتے رہو, ثابت کروں گا میں, زندگی کی جتنی حرکتیں ہیں سب نماز میں موجود ہیں. واہ اتنی بڑی عبادت, اتنی بڑی عبادت ہے, اتنی بڑی عبادت کو ثابت کریں گے ہم, سب سے بڑی عبادت ہے. ابھی ہم نے ثابت کہاں کیا کہ سب سے بڑی عبادت ہے, احادیث کی روشنی میں ثابت کیا. فلسفہ نماز پر کبھی بیٹھ پائیں گے تو نماز میں وسوسے آتے ہیں تو کہتے ہیں, تب اس کو اگر جھٹکتا ہے تو قید بھی ہے اور مسلی بھی ہے, جہاں بھی ثواب ملتا ہے اس کو اور نماز پڑھتا ہے. اور جو آدمی پوری نماز کو وسوسوں کے حوالے کر دیتا ہے, جھٹکتا نہیں, وہ معاقب ہے, اسے پوچھا جائے گا, کیا جائے گا, اس سے معاقب ہے, سزا دی جائے گی اس کو, ایسا کیوں کیا تم نے. تو نماز کو وسوسوں کی مکمل نظر نہ پڑتی, وسوسے آئیں تو جھٹکنے کی کوشش کریں تو مسلی بھی اور مجاہد بھی ہے. یہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے البابل الطیب کے اندر بتایا ہے, تفصیل بحث ہے, ہم اس میں بتائیں گے ہم کیسے کیا ہوگا. وسوسہ آنا ضروری ہے ہر عبادت کے وقت, چاہے وہ مالی عبادت ہو چاہے بدنی عبادت ہو. عبداللہ ابن عباس کے پاس کچھ لوگ آئے اور کہا کہ حضرت یہودی بولتے ہیں نماز کے وقت ہمیں وسوسہ نہیں آتا. ارے بہت پرہیزگار ہے, بڑے متقی ہے, بولے کہ ہم کو نماز میں وسوسہ نہیں آتا. حضرت عبداللہ ابن عباس نے بڑا پیارا جواب دیا, ما یصنع الشیطان بالقلب الخراب, ما یصنع الشیطان بالقلب الخراب, ویران گھر میں ویران دل میں شیطان کو کیا ملے گا, وہاں شیطان کو دل لینے کے دینے پڑ جائیں گے. سیدھا کہیں پڑھا تھا میں نے, ایک چور جو ہے ایک گھر میں داخل ہوا, اس کے بعد دیکھا کہ اس گھر میں دو ہی افراد ہیں, بڑھیا ہے بڈھا ہے, دونوں سو رہے ہیں یا دونوں کے بدن پر چادر نہیں ہے. میں نے کیا جس چادر کے اندر وہ غلہ ولہ بھرنے کے لیے لایا تھا وہ چادر میں کھاٹ کے پاس چپ چاپ رکھ کر کے آگے بڑھا, پورا دیکھا اس نے گھر میں تو کچھ بھی نہیں ہے. ارے کس گھر میں گھس آیا میں, اس کا منہ دیکھ کر کے نکلا, مطلب بولتے ہیں کس کا منہ دیکھ کر کے نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں, یہ پیارا ہے, اس کو پیارا بولتے ہیں. کہتے تیلی کا منہ دیکھ کر کے نکلے تھے, بھلا نہیں ہوا, جب کیا رہا ادھر ادھر دیکھا اس نے, کہا کس کا منہ دیکھ کر کے نکلے تھے, آپ کو بہت پریشانی ہو گئی, گھر میں آئے پھر ملا ہی نہیں. اب اس کے بعد جو ہے مایوس ہو کر کے نکلنے لگا, جب چلے دوسرا گھر دیکھیں گے اگر ٹائم ملا رات اگر ہوئی تو باقی. اب ادھر ادھر دیکھ رہا وہ چادر جو رکھا, اسے چادر نہیں دکھ رہی تھی, چادر وہ بڑھیا ہوئے ہوئے سمجھ گیا کہ لگتا ہے تازہ کھانا جاگ گئے ہیں. بھاگنے لگا تو پیچھے سے بڑھیا کی آواز آتی ہے, بیٹا آپ کے آنا تو مجھے کے لیے بھی چادر لیتے آنا. ایسا ہوتا ہے کبھی کبھی, لینے کے دینے پڑ جاتے,
وہ گھسا کر کچھ لینے کے لیے لینے کے دینے پر گئے. ایسے ہی شیطان ویران دل میں کیا کرے گا؟ ارے جہاں ایمان ہوتا ہے, جہاں زیورات اور نقدی ہوتی ہے, وہاں پر چور کو کچھ ملنے والا ہے. ویران دل کے اندر شیطان کو کیا ملے گا؟ اگر دل کے اندر ایمان ہے تو وہاں نقد لگائے گی, شاید ایمان مل جائے تھوڑا سا کچھ اونچا کیوں. سرے سے ان کے اندر ایمان ہی نہیں ہے تو مائک میں اس شیطان بالکل دل خراب. ویران دل کے اندر شیطان کیا کرے گا؟ کتنا پیارا جواب ہے فقیہ الامت کا. فقیہ الامت صحابہ کرام نے سب سے بڑے فقیہ حضرت عبداللہ بن عباس, خاص طور سے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی بدولت ابن عباس کو قرآن حکیم کی تفسیر کا علم عطا فرمایا تھا. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی سمجھ کے بارے میں اور قرآن حکیم کی تعویل اور تفسیر کے بارے میں دعا فرمائی تھی. اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ التاویل. اے اللہ ابن عباس کو تو دین کا تفقہ عطا فرما اور قرآن حکیم کی تفسیر کہہ دی. بہت بڑے مفسر ہے فقیہ الامت حضرت عبداللہ بن عباس. تو یہ تو وسوسے کے تعلق سے تھا. وسوسہ اگر نماز میں آئے تو جھٹکنے کی کوشش کرو, کوئی خاص بات نہیں ہے. وہ ایمان جاؤ تو شیطان نہیں آتا. آگے بڑھتے ہیں. مسئلہ اب یہ رہ جاتا ہے کہ ہاں کس طرح پڑی جائے. اس لیے کہ میں نے ایک آیت پڑھی تھی, خوشو ہونا چاہیے. اب آپ کو سوال کرنا چاہیے خوشو کیسے ملے, طریقہ کیا خوشو حاصل کرنے. نماز کی روح اگر خوشو ہے تو خوشو ہم حاصل کیسے کریں گے؟ سوال ہے نا. میں نماز جسم اس کی روح خوشو ہے. اب سوال کر سکتے ہیں کہ ہم خوشو کو حاصل کیسے کریں, خوشو کو حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا سیدھا سادہ جواب کہ پوری نماز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پڑھی جائے, خوشو نہیں ملے. یہ مختصر جواب. ہر ہر سنتوں کو پرفیکٹ پکڑو وہ خوشو مل گیا. جہاں کہیں آپ نے کوئی سنت ادھر ادھر کی تو خوشو باقی ہوا. خوشو اگر حاصل کرنا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر آگاہ کو جو نماز سے متعلق ہے تو آپ کو برتنا حاصل کرنا تو خوشو آپ کو مل گئے. یا سوال کر سکتے ہیں خوشو کیسے حاصل کریں؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنے سے. اور آپ نے حکم بھی فرمایا, جی چاہتا ہے کہ وہ روایت بھی پیش کر دوں جسے امام بخاری بھی لائے ہیں اور ان کے ذریعے میں وہ روایت پیش کروں گا. تو یہ روایت سے انہوں نے کبرا بحثی میں ہے. روایت اس طرح ہے. وان ابھی پہلا بتا سنت وان ابھی پہلا بتا کالا تو سلیمان مالک ابن الرویری کی قال مالک ابن الرویری کی قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. رواه البيهقي في السنن الكبرى. حضرت امام بيهقي رحمۃ اللہ علیہ اس پوری حدیث کو حضرت ابو قلابہ سے سنن کبرى بيهقي کتاب الصلاة کے اندر لائے. حضرت ابو قلابہ روایت کرتے ہیں کہ ابو سلیمان جن کا نام مالک ابن حویرث ہے وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تمام سے کہا, بان لنا تمام سارے جان سے کہا, صلوا کما رأیتمونی اصلی, نماز اسی طریقے سے پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. گویا کہ نبی کی ایک نماز ہے, نبی کی ایک خاص صلات ہے اور وہ قیامت تک باقی رہنے والی ہے. بہت سارے لوگ نماز ادا کر رہے ہیں ان کے پاس نبی کی نماز نہیں ہے. خوش ہو جاؤ کہ تمہارے پاس نبی کی نماز ہے. وہ نبی کی نماز تمہارے پاس ہے. بہت سارے مسالک ہیں, بہت سارے مذاہب ہیں. خوش ہو جاؤ کہ تمہارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول کی نماز پہنچائی ہے. جیسے محققین اللہ نے پیدا فرمائے, محدثین پیدا فرمائے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کا تتبہ کیا, ہر ایک کھوٹے کو الگ کر دکھایا اور صحیح نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے سامنے پیش کر دی. کہتے ہیں ہم سب سے کہا کہ اسی طریقے سے تم نماز پڑھو جیسا تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا, اور اگر ادھر ادھر ہوا تو مسئلہ ٹیڑھا ہو گیا. ایسا ہے کہ اس کو مدلل کرنے کے لیے ایک حدیث جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الصلاۃ کے اندر لائے حضرت حذیفہ سے, وہ آپ کے سامنے پیش کر دوں. حدیث اس طرح, وعن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ قال انه راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذیفہ ما صليت فاعقبه قال لو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم. رواه البخاری کی کتاب الصلاۃ. یہ پوری روایت حضرت حذیفہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الصلاۃ ایسے ہی لائے.
حضرت حذیفہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک آدمی آیا اور دیکھ کے نماز پڑھنے لگا, ایک قوم کی نماز دیکھو فٹافٹ فٹافٹ فٹافٹ, اور خاص طور ان کی طرح بھی دیکھو تو فٹافٹ نماز پڑھ رہا تھا, لا یتم رکوع ولا سجود, نہ تو رکوع برابر کر رہا تھا نہ سجدہ برابر کر رہا تھا, لا یتم رکوع ولا سجود, نہ تو رکوع برابر کر رہا تھا نہ سجدہ برابر کر رہا تھا, فٹافٹ رکوع فٹافٹ سجدے. جب نماز پڑھ چکا, ادھر جی حضرت کیا کر رہے تھے؟ بولے نماز پڑھ رہا تھا. ما صلیت, تو نے نماز وماز نہیں پڑھی ہے, تو نے نماز نہیں پڑھی. اور آپ نے فرمایا لو مت مت علی غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تو ایسی نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم تیری موت تو سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ الفاظ تو بخاری کے ہیں. مسرت احمد کا ذرا تفصیل ہے. حضرت نے پوچھا کہ ایسی نماز تو کتنے سالوں سے پڑھ رہا ہے؟ کہنے لگا کہ حضرت 40 سال سے پڑھ رہا ہوں ایسی نماز, تاکہ 40 سال سے تیری نماز ہی نہیں, 40 سال تو نماز ہی نہیں پڑھی. اللہ کا مطلب یہ ہوا تمام صحابہ کرام کا عقیدہ یہ تھا کہ نماز وہی مقبول ہوگی جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے مبارکہ کے مطابق ہوگی. آدمی کی بنائی ہوئی نماز, آدمی کی گڑھی ہوئی دعا, آدمی کے گڑھے ہوئے ارکان نماز کے اندر کمی بیشی پتان درست نہیں ہے, نماز نہیں ہوگی اگر کمی بیشی ہوگی. اس سے ایک نقطہ اور ملا کہ نماز کے کچھ شروط ہیں, اذا فات الشرط فات المشروط, اگر شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں ہے. شروط میرا خیال ہے 4 ہیں. شرط, پہلی شرط تو طہارت ہے, طہارت پاک نہیں تو نماز نہیں ہوتی, شرط ہے نماز نہیں ہوتی. اور دوسری شرط ہے ستر عورت, شرمگاہ کو چھپانا. ارد کا ستر کہاں سے؟ ناف سے لے کر گھٹنے تک, ٹوپی رکھ رہا ہے ٹھیک ہے, نماز کے لیے وہ ضروری نہیں ہوگی. اور ہمیشہ ننگے سر بھی نہیں پھرنا چاہیے, ننگے سر بھی ہمیشہ عادت نہیں بنا لینا چاہیے. بہرحال جہاں تک معاملہ ہے نماز کا, نماز اس کا کوئی تعلق نہیں. نبی نے بتا دیا کہ ستر عورت کہاں تک ہے, مرد کے لیے ناف سے لے کر گھٹنے تک, اور عورت کے لیے 3 چیزیں چھوڑ کر کے بچے سب پڑتا ہے, ایک پشت پا پیر کی پشت, یہ اوپر والا, یہ چہرہ, ہاتھ, ان کے علاوہ بچے پورے جسم کو ڈھانکنا ہے اسے. یہاں تک کہ اگر کوئی آدمی منہ کو چھپا لے ممنوع ہے, ممنوعات ہے نماز میں سے. چہرے کو مکمل چھپا کر کے نماز پڑھنا چاہے وہ عورت ہو مرد ہو درست نہیں ہے. اور آنکھیں بند کر کے بھی نماز نہیں پڑھنا چاہیے, ممنوعات ہے صلات میں سے. آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا ممنوعات ہے صلات میں سے, آنکھیں کھول کر کے نماز پڑھو. اور خاص طور سے استعمال سما جو بولتے ہیں نا, بکل مارنا, ایسے اس طریقے سے اوڑھ لینا چادر کو کہ ہاتھ نکالنا مشکل ہو جائے, کوئی ڈھکیل دے تو آدمی بیلنس بھی نہ لے پائے, ڈائریکٹ گر پڑے منہ کے بعد. چادر کو اس طرح اوڑھ لینا کہ اس میں سے ہاتھ مشکل سے نہ نکلے, مشکل ہو نکالنا ہاتھ, اس کو کہتے ہیں استعمال سما. چادر کو اس طریقے سے اوڑھ لینا, بکل مار لینا کہ ہاتھ کا نکالنا مشکل ہو, تو اس کو استعمال سما کہتے ہیں, نماز کے لیے بھی ممنوع ہے. اور ایک چیز اور بھی صدر عام طور پر دیکھا جاتا ہے, یہ جو اوڑھنی اوڑھے رہتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کو, جی شملہ کیا شما, تو یہ جو ہے اوڑھے رہتے ہیں تو یہ کندھے پر رکھ کر کے اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے, اس کو گرا لگا لینا چاہیے, اس کو گرا لگا لے, ایسے کھلا نہیں چھوڑنا چاہیے اسے نماز میں, یا سر پہ رکھ کر کے بھی کھلا نہیں چھوڑنا چاہیے. تو سادل بولتے کنارے دونوں چھوٹے ہوئے نہ ہوں, لیا جائے اس کو بولتے ہیں سادل, سادل بھی ممنوع ہے نماز میں سے. صلاح الدین یوسف کی جو بک آئی ہے تو اس سلسلے میں کافی اچھی کتاب ہے, اس کو پڑھنا چاہیے. یہاں تک کہ اس میں ایسا ہے کہ جبے کو یا کرتے کو تنگ کر کے پھیلا ہوا ہے, تنگ کر کے اسے ازار یا اسی طریقے سے پاجامے کے ڈب کے اندر اڑیس لینا, یہ بھی صحیح نہیں ہے ممنوعات نماز میں سے. بہت اچھی کتاب ہے, پڑھنی چاہیے نماز کے اوپر, آپ صلاح الدین یوسف پاکستان کے اچھے عالم ہیں. تو یہ شروط صلات ہے, مطلب طہارت ہے, ستر عورت ہے, ستر عورت کے ساتھ ساتھ قابل ارکان ہے. یہ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
کہ طریقے پر نماز کیسے نہیں ہوئی؟ حضرت حذیفہ نے فرمایا کہ تو نہ رکوع برابر کر رہا ہے نہ سجدے برابر کر رہا ہے، تعدیل ارکان نہیں ہے. اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ تعدیل ارکان بھی ضروری ہے. اگر آدمی تعدیل ارکان نہیں کرتا جو شروع سے صلات میں سے، اس کی نماز نہیں ہوتی، شروع کی تکمیل کرے. اس لیے میں جو بڑی کتابیں ہیں نمازوں اس کا تتبو کیا جائے، اس کو ایک نظر دیکھ لیا جائے. نماز کے تعلق سے چند ضروری اور اہم باتیں کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذہن میں ڈالا، میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ کے طور پہ پتہ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.